بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله لا تتخذوا إلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أعزائي اكرامي پہلی وہ دليل کہ جس کے ذریعے انسان اللہ کے وجود کو سمجھتا ہے اللہ کے وجود کا ادراک اسے حاصل ہوتا ہے اسے یہ معرفت اور شناخت حاصل ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وجود ہے اور اس ذات نے ہمیں پیدا کیا ہے اس پروردگار نے سارے عالم کو اور پوری کائنات کو خلق فرمایا ہے لہٰذا یہ ادراک یہ شعور فطرت میں انسان کی موجود ہے اب آپ آئیے کہ یہی روایات چند روایات کی طرف توجہ کرنے سے بھی یہ مطلب انسانوں کے لیے واضح ہوتا ہے یہی پہلی دلیل جو فطرت ہے انسان کے لیے اور یہ واضح ہو گیا کہ فطرت اور عادت و رسومات میں فرق ہے یہ نقطہ بیان کیا گیا آپ معزز سامین کے سامنے کہ فطرت وہ چیز ہے کہ جو تمام انسانوں میں مشترک ہے تمام انسان اسی ایسی خصلت جو راسخ ہے جو وجود انسانی کے ساتھ ساتھ ہے جدا نہیں ہوتی دباؤ میں آتی ہے دباؤ کی وجہ شکار ہو جاتی ہے دباؤ کی وجہ سے آلودگی آتی ہے لیکن وہ جدا نہیں ہو سکتی وجود بشر سے وجود انسانی سے ختم نہیں ہو سکتی موقطَََ وقتی طور پر دباؤ کا شکار ہو جائے آلودگی کا شکار ہو جائے غفلتوں میں پڑ جائے اس پر غفلتوں کے پردے آ جائیں یہ بات اور ہے لیکن فطرت کہتے اسے ہیں کہ جو انسان کے وجود سے کبھی بھی جدا نہیں کی جا سکتی اور تمام انسانوں میں پائی جائے گی تمام انسانوں میں یقصان ہے ایک جیسی ہے ہر انسان اس فطرت پر ملے گا اس فطرت سے ہٹ کر نہیں نظر آئے گا اور وہ چند مثالیں چند نمونے جو اعتراض کے طور پر مثال کے طور پر پیش کیے جاتے ہیں وہاں جواب یہی ہے کہ وہ وہاں پہ فطرت ان لوگوں کی ملحدین کی کمیونسٹ کی اور غافل انسانوں کی جو بالکل توجہ نہیں کرتے دباؤ کی وجہ سے معاشرے کے حالات کی وجہ سے معاشرے کی میں ایسی فضا قائم کر دی گئی ایسا ماحول وجود میں لایا گیا ہے ایسا پریشر اور ایسے گمراہ کن افکار کا ہجوم ہے اور وہ اف... ا... یلغار ہے ان افکار کی اور دباؤ ہے ہر طرف سے انسان کی فطرت پر لہٰذا وہاں مذہب سے غافل ہو جائے دین کی طرف سے اس کی توجہ ہٹ جائے اور اللہ کے وجود کی شناخت سے انسان غفلت میں آ جائے غفلت میں مبتلا ہو جائے وہ اور بات ہے آئیے اب ہم چند روایات جیسا کہ پہلے بیان ہوا کہ روایات بھی اس گہرے مطلب کی طرف اور اس حقیقت کی طرف اشارہ کرتی ہوئی ہمیں نظر آتی ہیں بہت سی روایات ہیں مثال کے طور پر نمونے کے طور پر یہ بعض روایتیں جو ہے اپنے معزز سامین کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہیں یہ روایت جو آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں امام محمد باقر علیہ السلام کی روایت ہے اور اس کو نقل کیا ہے زرارہ نے جو آپ کے اصحاب میں سے تھے پانچویں امام کے اور چھٹے امام کے بھی صحابی میں ہیں لہٰذا جب آیت جو آپ کے سامنے بیان کی گئی تھی کہ اللہ کی فطرت پر جو ہے وہ اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا ہے فطرت اللہ اللّی فتر الناس صحہ تو اس بارے اس آیت کے بارے میں اس کی وضاحت کے سلسلے میں امام سے سوال ہوا کہ اس آیت کا مطلب اور اس آیت کی وضاحت کیا ہے تو اس کی وضاحت فرماتے ہوئے امام علیہ السلام نے پانچویں امام نے بیان فرمایا کہ فَتَرَهُمْ عَلَى مَعْرِفَةِ أَنَّهُ رَبُّهُمْ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا کیا ہے اس معرفت پر ان کے وجود میں یہ معرفت ہے فَتَرَهُمْ ان کو پیدا کیا ہے کس معرفت اور کس شناخت پر وہ یا فطری شناخت فطری معرفت اس معرفت پر خلق کیا گیا ہے انسان پیدا کیا گیا ہے انسان کے وجود کے اندر یہ اتری ہوئی ہے انسان کے وجود کے ساتھ ساتھ ہے اس کے وجود سے جدا ہے نہیں اور نہ ہو سکتی ہے فطرت ہے اللہ نے انہیں پیدا کیا ہے اعلیٰ معارفت انہو رب کہ وہ اللہ ان کا رب ہے ان کا پالنے والا ہے پس یہ اللہ کا رب ہونا اور پروردگار ہونا یہ اس معارفت پر انسانوں کو پیدا کیا گیا ہے سارے انسانوں کو اور پھر ارشاد فرمایا وضاحت میں مزید وضاحت کی کہ و لا اگر ایسا نہ ہوتا بیان فرمات امام کہ اگر ایسا نہ ہوتا اور فطرت شناخت پروردگار پر انسانوں کو خلق نہ کیا گیا ہوتا لولا ذالک ایسا نہ ہوتا لم یعلمو اذا سئلو تو پھر جب ان سے سوال کیا جاتا تھا اور جب ان سے سوال کیا جائے کہ مر ربهم ومر و کہ ان کا رب کون ہے ان کا پالنے والا کون ہے ان کو روزی دینے والا ان کے لیے نعمتوں کو پیدا کرنے والا کون ہے تو وہ کبھی بھی یہ جواب نہ دیتے کہ اللہ تعالیٰ وہ کبھی بھی جواب یہ نہ دیتے اگر ان کی فطرت میں یہ شناخت نہ ہوتی تو جب ان کی پیدائش کے بارے میں ان کی ان کو جو نعمتیں ملی ہے اس کے بارے میں ان کے لیے جو نعمتیں خلق کی گئی ہیں اور اتنی ساری چیزیں جو ان کے لیے ان کے فائدے کے لیے پیدا کی گئی ہیں ان کے بارے میں جب سوال کیا جاتا ہے اور سوال کیا جاتا تھا ہمیشہ سے تو پھر جواب انسانوں کا کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بے شک یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے ہمیں اللہ تعالیٰ نے خلق فرمایا ہے لہٰذا یہ فطری شناخت ہے جو وہ حقیقت ہے وہ معرفت ہے جو الفاظ کے روپ میں ڈھل کر انسان کی زبان سے وہ حقیقت آشکار ہوتی ہے لہٰذا اپنی زبان پر ان الفاظ کے ذریعے اس فطری حقیقت کو جو سمجھ رہے تھے جس کا ادراک رکھتے تھے اپنی زبان پر انسان لاتے ہیں جب پوچھا جائے کون تمہارا رب ہے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کون تمہارا خالق ہے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کون ہے جس نے یہ ساری چیزوں کو پیدا کیا تمہارے فائدے کے واسطے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ اور اسی طریقے سے آپ دیکھیے کہ دین کی طرف توجہ اور دین میں بنیادی چیز وہی اللہ تعالیٰ ہے اللہ تعالیٰ کا وجود اور پھر توحید اصول دین میں لہٰذا آپ ایک اور روایت آپ معزز سامین کی خدمت میں میں پیش کرتا ہوں اور وہ روایت جو ہے وہ امام جعفر صادق علیہ السلام سے ہے کہ یہ آیتیں ہیں کہ جن کے بارے میں فرض کیجیے سوال کیا گیا ہے کہ وہ آیت ہے کہ اللہ غیر اللہ کہ یہ حنیفیت کے بارے میں سوال ابھی جو روایت میں نے آپ کے سامنے پیش کی وہ اس آ... اس آیت کریمہ کے ذیل میں تفسیر کے طور پر پیش ہوئی ہے یا اسی طرح وہ آیت کریمہ کے فطرت اللہ الطی فطر الناس علیہ اس آیت کے ذیل میں سوال ہوا اور پوچھا گیا اس سے کیا مطلب ہے اور وہ پہلا جو میں نے کہا کہ فطرت یعنی وہی حنفا اللہ یعنی وہ اللہ کے لیے کیا ہیں امام علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ وہ سب حنیفیت کیا چیز ہے وہ استحکام اور وہ سیدھا دین کہ جس دین پر ابراہیم علیہ السلام تھے اور جس کے بارے میں کہا گیا کہ وہ لوگوں کی فطرت ہے وہی حنیفیت اور وہ حنیف ہونا وہ کیا چیز ہے وہ یہی چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ کی معرفت جو فطرت کے اندر موجود ہے اسی طرح اب یہ اللہ کا جو کلام ہے اللہ کی جو آیت ہے کہ فطرت اللہ اللّہ فطر الناس علیہا کہ وہ دین حنیف جو ہے وہ گویا اللہ کی فطرت ہے کہ جس فطرت پر اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کو پیدا کیا امام جعفر صادق علیہ السلام سے سوال ہوا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی فطرت جس پر تمام انسانوں کو خلق کیا گیا ہے ما کل فطرت ہو یہ فطرت ہے کیا مولا فرزند رسول یہ فطرت کیا ہے قال الامام تو امام علیہ السلام نے فرمایا ہے الاسلام پس وہ دین جو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو بیان کرتا ہے وہ دین جو حقیقتوں سے پردہ اٹھاتا ہے وہ دین جو خلقت کا اور خلق کیے جانے کا فلسفہ اور حکمت انسان کو بتلاتا ہے کہ اس کا فلسفہ خلقت کیا ہے اس, اس کے فلسفہ حیات کیا ہے تو آپ دیکھیے کہ اسلام یعنی وہی دین کی طرف توجہ پس دین میں بنیادی چیز وہی اللہ تعالیٰ کے وجود کے بارے میں اور اللہ تعالیٰ کی صفات کے بارے میں اور اسی طرح دین کی اہم اہم باتوں کے سلسلے میں انسان کی طرف انسان کی فطرت میں یہ دین کی طرف توجہ دین کی طرف میلان اور رغبت دین کی باتوں کی طرف تو یہ دین کی طرف توجہ ہونا دین کی طرف راغب ہونا یہ فطرت کے اندر ہے اللہ کے بارے میں انسان کے وجود کے اندر یہ ادراک یہ توجہ یہ شعور کہ ہمارا خالق اللہ ہے ہمارا رب اللہ ہے لہٰذا یہ دو روایتیں میں نے مثال کے طور پر آپ سامعین کرام کی خدمت میں پیش کی ہیں لہٰذا اور بھی روایتیں ہیں کہ جن روایتوں میں یہ چیز روشن ہوتی ہے کہ یہاں فطرت سے مراد کیا ہے وہی معرفت ہے فطرت سے مراد وہی توجہ ہے فطرت سے مراد اللہ کے وجود کا ادراک اور شعور جو انسان کے وجود میں رکھا گیا ہے اسی پر اسی وہ وجود جس وجود کے ساتھ انسان کو عالم ہستی میں لایا گیا اور نستی سے ہستی میں آ گیا کچھ نہ تھا وجود کے عالم میں آ گیا موجود ہو گیا لہٰذا وہ وجود کیا ہے انسان کا اس وجود کے اندر یہ ادراک وہ وجود جو فطرت ہے اصل انسان کی جس فطرت کے ساتھ وجود پایا ہے انسان نے جس فطرت کے ساتھ اسے وجود ملا ہے جو وجود سے علیحدہ چیز نہیں ہے وجود کے اندر ہے پائی جاتی ہے کبھی بھی جدا نہیں ہے نہ جدا کی جا سکتی ہے وقتی طور پر دباؤ کا شکار ہو سکتی ہے جو آپ حضرات کے سامنے آپ سامین کے سامنے بیان ہوا لہذا ان روایات سے یہ مثال اور نمونے کے طور پر میں نے آپ سامین کی خدمت میں پیش کی ہیں اور بھی روایتیں ہیں احادیث ہیں ان روایتوں ان احادیث کو دیکھنے کے بعد ان میں غور و فکر کرنے کے بعد وہ مطلب جو ان روایات میں بیان کیا گیا ہے اس کو دیکھنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ بس فطرت یعنی وہ جو تمام انسانوں میں مشترک ہے ان فطرت میں سے ایک چیز جو فطری ہے تمام انسانوں میں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف توجہ اور دین کی طرف توجہ اور اللہ تعالیٰ کے وجود کا ادراک اور اللہ تعالیٰ کے وجود کو سمجھنا اور اس کی نسبت معرفت اور شناخت رکھنا کہ ہمارا خالق اللہ ہے ہمارا پالنے والا ہمارا رب اللہ تعالیٰ ہے اور اللہ تعالیٰ نے یہ تمام چیزیں جن کو ہم مشاہدہ کر رہے ہیں دیکھ رہے ہیں اللہ نے انہیں وجود عطا کیا ہے اور اللہ نے ان کو بطور نعمت انسانوں کے لیے پیدا کر کر انسان کے اختیار میں دیا ہے اور یہ نعمتیں ان گنت نعمتیں وہ مہربان پروردگار نے انسانوں کے لیے پیدا کی اور انسان کے لیے خلق فرمائی ہیں لہٰذا یہ دین کی طرف توجہ یہ معرفت یہ شعور یہ ایک فطری عمر ہے جو ان روایتوں سے ہمارے سامنے آتا ہے اور یہ دلیل گویا فطرت ایک دلیل بن گئی یہ وہ پہلی دلیل ہے جو ہمارے سامعین کرام اور معزز اور محترم ناظرین کی خدمت میں بیان کی گئی کہ وہ دلیل دلائل چاہیے وہ دلیلیں دیکھنی ہیں ہمیں ان دلیلوں کے بارے میں گفتگو اور بحث ہے اور ڈسکشن یہ ہے کہ وہ کون سے دلیلیں ہیں وہ کون سے آرگومنٹس ہیں فطرت خود ایک بہت بڑا بڑا آرگیومنٹ ہے کسی اور آرگیومنٹ کی ضرورت ہی نہیں رہتی جی روایت کو دیکھیے آیتوں کو دیکھیے امام حسین علیہ صلاحت وسلام کی دعا اور مناجات کے چند جملے آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے مفکرین کی سائنسدانوں کی باتوں کو اور مورخین نے جو کچھ تاریخ بشر کو بتلایا ہے کہ تمام انسانوں میں دین کی گفتگو عمومی طور پر رہی ہے دین کی طرف توجہ عام ہے کامن ہے سب کے اندر پائی جاتی ہے اگر نہیں ہے کسی میں تو وہ فطرت اس کی دب چکی ہے وہ فطرت اس کی مغلوب ہو گئی ہے اور وہ آلودگیاں وہ پردے جو پڑے ہوئے ہیں وقتی طور پر اس لیے انسان دین کی طرف توجہ کرنے سے غافل ہوتا ہے اللہ کے وجود کی طرف انسان کی توجہ نہیں ہوتی ہے اگر یہ فطرت پر سے دباؤ ہٹ جائے پریشر اگر ہٹ جائے اور پریشر ختم کر دیا جائے تو پھر یہ فطرت جو دبی ہوئی آزاد جیسے ہی ہوتی ہے وہ اپنے اللہ کو سمجھتی ہے فطرت اپنے پروردگار کے وجود کے بارے میں ادراک اس میں موجود ہے لہٰذا ان یہ فطرت دلیل بن گئی یہ سب سے بڑا ارگومنٹ ہے سب سے بڑا ایویڈنس ہے جس کے ذریعے انسان جو پیدا کیا گیا ہے اس کا وجود اس کے وجود میں اللہ تعالیٰ نے اپنے وجود کا ادراک رکھ دیا یہ اس مہربان پروردگار عالم کا کرم ہے بس یہ پہلی دلیل جسے ہم کہتے ہیں دلیل فطرت اور فطرت بشر جس کے ذریعے انسان شناخت اور معرفت اپنے پروردگار عالم کے وجود کے بارے میں حاصل کرتا ہے اور اسے حاصل ہوتی ہے اس کے وجود میں اللہ نے اس کے وجود میں یہ شناخت اور یہ معرفت رکھی ہوئی ہے یہ دلیل آپ معزز سامعین کی خدمت میں بیان ہو چکی اور انشاءاللہ سلسلے گفتگو میں ایک آدھ دو نقطے پیش کرنے کے بعد انشاءاللہ جو دوسری دلیل اور دوسرا آرگومنٹ ہے جس کے ذریعے ہم وجود باری تعالیٰ کو سمجھتے اور ادراک کرتے ہیں اور پروردگار عالم کے وجود کی شناخت اور معرفت حاصل کرتے ہیں وہ دوسری دلیل میں اور اس کے ڈسکشن میں ہم وارد ہوں گے اور اس کا انشاءاللہ آغاز کریں گے اس کو اپنے معزز سامین کی خدمت میں پیش کریں گے عَلَى مُحَمَّدٍ وَأَهْلِ بَيْتِهِ و اہل بہت طاہرین